अस्सलाम वालेकुम। होप करता हूँ कि आप सब मुकम्मल, मजबूत और तंदुरुस्त ईमान की हालत में होंगे। तो ये है हमारा पार्ट 2 और पार्ट 1 में हमने कुछ अपने बेसिक्स जो है उसको डिस्कस किया ताकि हमें जो है बेसिक्स क्लियर हो जाए कि दरअसल वही जो है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुई वो उनको मजबूत करने के लिए थी, वो उनके नफ्स के तज़किये के लिए थी, वो उम्मत की रहनुमाई के लिए थी, वो ता क़यामत हमारी रहनुमाई के लिए है। अब इस पार्ट 2 में जो है हम डिस्कस करेंगे बैलेंस ऑफ लाइफ, मतलब कि अपनी लाइफ को किस तरह से बैलेंस करें कि हम अपने नफ्स को अपने वजूद के ताबे कर लें, अपनी सोचों के ताबे कर लें। तो स्टार्ट करता हूँ। अब ये बात यहाँ पे समझना बहुत ज़रूरी है कि अल्लाह अगर हमें वही के थ्रू गाइड किया कि लाइफ को बैलेंस करना है, जब भी आप अपने नफ्स का तज़किया कर सकते हैं, उसको कंट्रोल कर सकते हैं, अपने ताबे कर सकते हैं, ताल्लुक़ बिल्लाह कायम कर सकते हैं, आप अपना तवक्कुल मज़बूत कर सकते हैं, तक़वा इख्तियार कर सकते हैं, मोमिन बन सकते हैं, रोज़ महशर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफ़ाअत हासिल कर सकते हैं। अब इतने सारे फ़ायदे, और करना क्या है? सिर्फ बैलेंस करना है। किस चीज़ में करना है? हर अमल में, हर सोच में, हर चीज़, हर फैसले में, हर नेमत का हमने जवाबदेह होना है। तो तमेशक जब हमारे सामने अमालनामा रखा जाएगा तो सारा दारोमदार नीयतों के ऊपर होगा, अमल का सारा दारोमदार नीयतों पर है। यहाँ तक तो सब क्लियर होगा इंशाअल्लाह। दरअसल अल्लाह की जितनी भी सिफात हैं, वो रहमान, वो रहीम, वो करके वो हकीम, वो सत्तार, वो जब्बार, वो कहार, वो ज़ुल जलाल वल इकराम, वो माजिद, वो अव्वल आखिर, वो ज़ाहिर व बातिन। तो वो चाहता है कि मेरा बंदा जो जो कल्ब सलीम रखता हो उसके अंदर सारी मेरी सिफात मौजूद होनी चाहिए जितनी मुमकिन हो सकती है। और सबसे अफजल तरीन, सबसे ज़्यादा इस अल्लाह की सिफात जो हर जगह झलकती है, नजर आती है, वो है रहीम, वो है करीम, वो है रहमान, वो गफूर और रहीम। गलती करो, माफ़ी मांगो, माफ़ कर देगा। फिर गलती करो, फिर माफ़ी मांगो, फिर माफ़ कर देगा। शैतान ने, मरदूद ने कहा कि मैं अल्लाह तेरे बंदों को ता क़यामत बहकाता रहूँगा। अल्लाह ने कहा बहका, जिनके पास कल्बे सलीम होगा वो माफ़ी मांगेगा, मैं उसे माफ़ कर दूँगा, मतलब रहम दिली। तो यहाँ पर बात होता है कि कल्बे सलीम हो, मैं रहम दिली सबसे फर्स्ट इम्पोर्टेंट पॉइंट, सबसे पहली सिफात रहीम, करीम, रहमान, ये हमने लेके आना है। जब ये आ जाएगी तो ऑटोमेटिकली जो है वो आप खुद को पहचानने लगोगे, क्योंकि आप अपना हक जो है वो अल्लाह के लिए छोड़ दोगे, क्योंकि आप हर किसी की दानिस्ता नादानिस्ता गलती को माफ़ करने लगोगे। किसी कमज़ोर के ऊपर आप ऊंची आवाज़ नहीं करोगे, किसी कमज़ोर को आप दबाओगे नहीं। सरे राह चलते हुए आपको कोई फ़कीर, कोई मलंग, कोई भी अल्लाह की मखलूक नज़र आएगी तो आप एक लम्हे के लिए जब उसको देखोगे तो फ़ौरन आपको अल्लाह याद आएगा। अल्लाह जब याद आएगा तो आप फ़ौरन से जो उसकी वीडियो नहीं बनाओगे, आप उसकी हेल्प करोगे। हेल्प जितनी हो सकती है इंसान उतनी कर सकता है, क्योंकि अमल का दारोमदार नियतों पर है। अगर आपने सोच लिया, आपके जहन में अल्लाह आ गया अल्लाह की मखलूक को देखकर, और आपने किसी की तकलीफ़ का एहसास कर लिया, आपने अल्लाह के लिए उससे ताल्लुक़ जोड़ लिया, आपने अल्लाह के लिए उससे उसकी मुश्किल का पूछ लिया या उसकी मुश्किल हल करने में उसकी मदद कर दी, अल्लाह ने अगर आपको वसीला बना दिया तो आपकी ज़िंदगी तो कामयाब है इंशाअल्लाह। लेकिन पूरी कायनात जो है अल्लाह ताला ने ये समझ के कि अपने हाथों में हर वक्त संभाल रखी है, हर वक्त हर लम्हा डॉट से डॉट कनेक्टेड है। कोई आपको नज़र आता है, कोई आपको रास्ते में मिलता है, कोई आपकी दुकान पे आपसे मिलता है, कोई आपके ऑफिस में आपसे मिलता है, कोई फ़ोन कॉल पे मिलता है, कोई किसी भी एंगल से आपका कहीं से भी कोई भी ताल्लुक़ बनता है तो वो फजूल नहीं। मिसाल के तौर पे आप लोग अपने हैंड मोबाइल के ऊपर स्क्रॉल कर रहे हैं, आप स्क्रॉल करते हुए आपको एक मैसेज मिला, अल्लाह ने वो आपको मैसेज दिया समझने के लिए, कोई वीडियो मिली वो अल्लाह ने आपको समझने के लिए दी है, इल्म के लिए दी है, गौर फिक्र करने के लिए दी है। इसी तरह हर वो चीज़ जो आपको दिखाई दे रही है, जो आपको सुनाई दे रही है, जो जिसको आप छू सकते हो, हर वो चीज़ अल्लाह ने गौर व फिक्र के लिए दी है।
اور قرآن میں اللہ نے بار بار اس بات پہ زور دیا ہے کہ یہ غور کیوں نہیں کرتے، کیا ان کی عقل پر تالے لگے ہوئے ہیں؟ تو یہ یاد رکھیں، قلب سلیم پر تالا نہیں لگا ہوتا. وہ غور کرتا ہے، وہ فکر کرتا ہے، وہ سوچتا ہے، وہ سمجھتا ہے، وہ علم حاصل کرتا ہے، وہ اسی علم کے ذریعے دوسروں کی رہنمائی کی کوشش کرتا ہے. اب وہ کرتا کیوں ہے ایسا؟ جتنے بھی تعلق اس کے بنتے ہیں اس کا اس میں حساب دینا ہے. اللہ کا کیمرہ CCTV لگا ہوا ہے ہمارے اعمال کے اوپر، ہمارے بلینکٹ کے اندر، ہمارے روم کے اندر، کہیں پر بھی، ہر جگہ اللہ موجود ہے. وہ واحد ہے، وہ تنہا ہے، وہ برحق ہے. وہ جب پوری کائنات کو سنبھالے بیٹھا ہوا ہے، ہر ڈاٹ سے ڈاٹ ملا کے بیٹھا ہوا ہے، ایک ایک ڈاٹ جو قرآن الکریم الحکیم فرقان میں دیا ہوا ہے وہ فضول نہیں. یہاں کائنات میں کچھ بھی کو انسیڈنٹ نہیں ہوتا، ہر چیز کا بیلنس، کب کس سے کیا، کس کو ملنا ہے، کیا بات کرنی ہے، ہر چیز پیدا ہونے سے مرنے تک انسان کے سارا اس کا اعمال لکھا جا چکا ہے. جتنا بھی اچھا کرو گے وہ آپ کرو گے، جتنا بھی برا کرو گے وہ آپ کرو گے. اللہ نے اس وجود کو عقل دے کے قائم کیا ہے، عقل کے بغیر نہیں بنایا ہے. عقل وہ ایسی ایک چیز، اللہ نے ایک سافٹ ویئر ایسا بنایا ہے جو اس ہارڈ ویئر کو آپریٹ کرتا ہے. اس کو اللہ نے اپنا نور پھونک کے اپنی ساری صفات اس میں ڈال دی ہے. نیورو سائنٹسٹ کہتے ہیں کہ انسان اپنا 5% بھی برین یوز نہیں کرتا. بڑے سے بڑا سائنٹسٹ ہونا وہ بھی، یا نیورو سائنٹسٹ ہونا تو وہ بھی اپنا 10% ہی یوز کرتا ہے. باقی جو 90% ہے اس کے وہ یوٹیلائز ہی نہیں کرتا. وہ کس وجہ سے نہیں کرتا؟ کیوں کہ وہ پریزنٹ میں نہیں رہتا، وہ پاسٹ میں اور فیوچر میں ہی ان آؤٹ کر رہا ہوتا ہے. اس کی تھاٹس جو ہے وہ ایک کہیں پر ہماری نظر پڑتی ہے راہ چلتے ہوئے، تو اس کی تھاٹ جو ہے وہ اس لمحے اس کی تھاٹس جو پروڈیوس ہوتی ہے اس کی کوانٹٹی جو ہے وہ انکاؤنٹیبل ہے. بٹ ایک اپروکسیمیٹلی نیورو سائنٹسٹ کہتے ہیں کہ وہ ایک لمحے میں 50-60 ہزار سوچیں اس کی ڈیولپ ہوتی ہے. بٹ جو ہمارا برین کام کرتا ہے وہ 3 پارٹ ہیں اس کے. سمپل ورڈس میں اگر میں کہوں، کانشیسنس، انکانشیسنس، سب کانشیسنس. اس لیے پارٹ 1 میں جو میں نے کہا تھا کہ سوچ کے لیے کہ سوچنا ضروری ہے، اور وہ سوچ اچھی ہے یا بری یہ آپ کا ڈیسیجن ہوگا. مطلب عقل نے آپ کو سوچ دے دی، 50-60 ہزار اس لمحے میں سوچ آ گئی. اب آپ نے وہ ڈیسیجن لینا ہے کہ میں نے اپنے پاسٹ کو کوسنا ہے یا اپنے فیوچر کی فکر کرنی ہے، یا پھر میں نے آن دا اسپاٹ اس کرنٹ سنیریو کو کس طرح سے ڈیل کرنا ہے. اس میں کیا کر سکتا ہوں؟ مطلب میرا تعلق بن رہا ہے، اگر وہاں پہ کسی کو کوئی تکلیف ہے تو اس کا میں احساس کر سکتا ہوں، اس کی ہیلپ کر سکتا ہوں، اس کو اس کی ویڈیو بنا سکتا ہوں. کیا کر سکتا ہوں اس کے لیے؟ اللہ نے تو میرے سامنے یہ ٹیسٹ کیس دی دیا مجھے کہ یہ لے، یہ تیرے لیے ٹیسٹ ہے. تو آیت الکرسی گھر سے پڑھ کے نکلا تھا یا نہیں نکلا تھا؟ وہ اس وقت آپ کو یاد آ سکتا ہے جب خدا نخواستہ آپ کے ساتھ کوئی ایسا انسیڈنٹ ہوتا ہے. آئی ہوپ کہ یہاں تک کلیئر ہو چکا ہوگا کہ بیلنسنگ کیوں ضروری ہے. بیلنسنگ اسی لیے ضروری ہے کہ آپ اپنا ہر ڈیسیجن جو ہے وہ صبر و تحمل کے ساتھ لے. مطلب کوئی میسج آیا، کوئی کال آئی، کسی نے مخاطب کیا، تو آپ نے ریئیکٹ نہیں کرنا، آپ نے رسپونڈ کرنا ہے. نیورو سائنٹسٹ کہتے ہیں کہ 15 سیکنڈ کے بعد آپ اگر کرو گے تو وہ رسپانس ہے. مطلب کچھ سیکنڈ رک جائے، سمجھ جائے، سوچ لیں، انسٹنٹلی ریئیکٹ کرو گے، آپ کسی کا دل دکھا بیٹھو گے. تو اسی طرح روٹ کے اوپر آپ کو ہر لمحے کچھ نہ کچھ نظر آتا رہتا ہے کہ کسی، اور عموماً یہ نظر آتا ہے کہ طاقتور کمزور کو دبا رہا ہے. تو اب وہاں پر دیکھیں آپ کو کیا ڈیسیجن لینا ہے. کیا میں اپنا حق اللہ کے لیے چھوڑ دوں؟ کیا میں اپنا حق لے لوں؟ اگر میں اپنا حق لوں تو میں اس کا صحیح طریقہ کیا ہے؟ اس سے کسی کو کوئی تکلیف تو نہیں پہنچ رہی؟ کیا میں ٹھیک کر رہا ہوں؟ کیا میں غلط کر رہا ہوں؟ مطلب احساس کرنا ہے، اور احساس وہی کرے گا جو اپنے اندر بیلنس رکھے گا. جو اپنے اندر اپنے ایموشنس کا بیلنس نہیں رکھے گا. ایموشنس کے بھی بہت سے ٹائپس ہوتے ہیں، جیسے کہ یہ جتنا سوشل میڈیا ہے یہ ایموشن بیس ورکنگ کرتا ہے، اس کا الگوریتم. تو ایموشنس کے اوپر بھی ہم بات کریں گے. یہاں پر اس چیز کو سمجھ لیا کہ بیلنس رکھنا ہے، چاہے وہ دیکھنا ہے، چاہے وہ سننا ہے، ہر نعمت کے اوپر آپ نے بیلنس رکھنا ہے. جو کچھ رسک کے اندر آپ کی سانسیں بھی شامل ہے. آپ
کہ مٹیریلسٹک لائف بھی شامل ہے، آپ کا کھانا پینا بھی شامل ہے، ہر چیز رسک میں شامل ہے۔ معیشت الگ چیز ہے، رسک الگ چیز ہے، روزگار الگ چیز ہے، سب الگ الگ چیز سمجھنے کی ضرورت ہے۔ آپ جو دیکھ رہے ہیں، آپ جو سن رہے ہیں، آپ جو بول رہے ہیں، ہر چیز نعمت ہے۔ حضرت علی سے شاید قول ہے کہ اپنی زبان کے متعلق یہ مفہوم کیا دیتا ہوں میں کہ آدھا ایمان آپ کا آپ بچا سکتے ہیں اگر آپ اپنی زبان اور آنکھوں کو کنٹرول کر لو، یا یوں کہہ لیں کہ بیلنس کر لو۔ آپ سے سن رہے ہو، آپ جو بول رہے ہو، آپ سے دیکھ رہے ہو، اور جو عمل آپ کر رہے ہو، وہ اگر بیلنس کر لو تو آپ جو ہے وہ آدھے متقی تو 100% بن سکتے ہو۔